पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को, छोटे बड़ों को अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के शो का मौजू है जनरल परवेज़ मुशर्रफ। उसके साथ कुछ मेरी ज़ाती वाबस्ता यादें। और इससे पहले कि आप तफसील में जाएं, इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। 12 अक्टूबर 1999 ये वो दिन था जब साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को बर्खास्त किया, सुबुकदोश किया और उनकी जगह जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को फ़ौज का सरबराह बनाने की कोशिश की, बल्कि उनको बैज भी लगा दिए थे। हमने कश्मीरी पीटीवी की ख़बरें थी कश्मीरी ज़बान में, उसमें 5 बजे के करीब ये मनाज़िर देखे। लेकिन उसके घंटे के बाद पता चला कि पीटीवी पे कब्ज़ा हो गया है पाकिस्तान की फ़ौज का। वज़ीर आज़म हाउस को भी फ़ौज ने घेरे में ले लिया था। वहाँ जितने अफराद थे उनको तकरीबन गिरफ़्तार कर लिया गया था उस वक्त तक 7-8 बजे तक। ये वो वक्त था जबकि जनरल परवेज़ मुशर्रफ हवा में थे। कोलंबो गए हुए थे किसी काम, सरकारी काम के सिलसिले में। वहाँ से मालदीव्स गए, मालदीव से रीफ्यूलिंग वगैरह करवा के और वो जब चले कराची के लिए तो उनको बाकायदा फ़्लाइट प्लान दिया गया। फ़्लाइट प्लान में अल्टरनेटिव एयरपोर्ट नवाब शाह भी बाकायदा लिखा गया था कि अगर कराची में खुदा न खास्ता कुछ हुआ फिर आप ने नवाब शाह में उतरना है। लेकिन वो जब 50 मिनट दूर थे तो उनको कह दिया गया कि आप कराची नहीं उतर सकते। तो पायलट ने पूछा कि क्या मैं नवाब शाह चला जाऊं? तो उन्होंने कहा कि नहीं, नवाब शाह भी आपके लिए बंद है। तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए अल्टरनेटिव क्या है? उन्होंने कहा कि जी आप कहीं भी जा सकते हैं। यानी 150 अफराद जहाज़ में सवार हैं, आर्मी चीफ उसमें मौजूद है। उसको कहा जा रहा है कि आप पाकिस्तान में लैंड नहीं कर सकते हैं। एक ऑप्शन थी अहमदाबाद यानी इंडिया, दूसरी ऑप्शन थी ईरान में किसी एयरपोर्ट पे उतरना। दोनों पे पायलट ने कहा कि हम नहीं जा सकते। फिर उनसे बार बार पूछा जा रहा है आपके पास फ्यूल कितना है? तो ये कोई 50 मिनट का ड्रामा था। और उस वक्त तक जनरल परवेज़ बकौल उन पायलट के जिनसे मैं मिला, उन्होंने कहा कि उनके चेहरे पे मुकम्मल इत्मीनान था, लेकिन वो ये तसल्ली करना चाह रहे थे कि ये हो क्या रहा है। अब तमाम इस ऑपरेशन का हुक्म इस्लामाबाद से गया था। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, हमें बताया गया, उसको लीड कर रहे थे। एक कैप्टन बलोच थे कराची में, बाकायदा वो शाहिद खाकान अब्बासी की हिदायत वहाँ पे जा रही थी उनको कि किसी जहाज़ को यहाँ पे उतरने नहीं देना है। लेकिन बाद में ज़ाहिर है जब यहाँ पे जनरल अजीज़ अहमद को, जनरल महमूद को मालूम हुआ इस्लामाबाद में, तो उन्होंने फिर फ़ौज मोबिलाइज़ की और जाके आहिस्ता आहिस्ता तमाम जगहों पे, अहम जगहों पे कब्ज़ा करके, जनरल मुज़फ़्फ़र उस्मानी थे कोर कमांडर, उनको फिर कहा कि आप कराची एयरपोर्ट संभालें और उनको आने दें। और ये वो मौका था कि जब बलूचिस्तान से और अंदरून सिंध से एक फ़ोकर परवाज़ें थी, उनको क्लियरेंस मिल गई हुई थी। और इस जनरल मुशर्रफ वाले हवाई जहाज़ के पायलट ने ये बाकायदा सुना हुआ था, चूँकि वो मुसलसल कम्युनिकेशन में होते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि आपने उन 2 जहाज़ों को इजाज़त दी हुई है, हम क्यों नहीं उतर सकते हैं? मैंने कहा जी हमें नहीं मालूम, आप नहीं आ सकते। तो बड़ी मुश्किल से जब फ़ौज ने तमाम मामला हाथ में लिया और जब ये लैंड किया फाइनली 8:20 पे, तो उस वक्त मुश्किल से 8-9 मिनट का फ्यूल जहाज़ में रह गया था। तो ये एक बड़ी तवील कहानी है जो कि बुनियाद बनी जनरल परवेज़ मुशर्रफ और नवाज़ शरीफ के दरमियान एक लिहाज से ज़ाती दुश्मनी की भी। उसकी सज़ा किसी हद तक नवाज़ शरीफ साहब ने भुगती, लेकिन ज़ाहिर है फिर सऊदी अरब उनको बचा के ले गया। परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ हमारी पहली मुलाकात, हम CNN के लिए एक इंटरव्यू करने गए थे आर्मी हाउस, और रिज़ ख़ान हमारे साथ कॉरेस्पॉन्डेंट थे। तो 3-4 मिनट मेरी उनसे अलहदा भी बातचीत हुई। उसमें उन्होंने कहा कि आप देखेंगे हम पाकिस्तान में कैसा इनकलाब लेके आएंगे, बड़ी तब्दीली होगी, हम कमेटियाँ बना रहे हैं जो कि हर चीज़ की मॉनिटरिंग करेंगे। और फिर आपने देखा कि कितनी कमेटियाँ बनी, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो बना, नेशनल रिकन्स्ट्रक्शन ब्यूरो बना। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जितने भी उन्होंने अहदाफ अपने लिए मुकर्रर किए थे उस पर समझौते पे समझौता होता गया। फिर ज़ाहिर है उनको अपनी एक प्रिजर्वेशन चाहिए थी, अपने दौरे सदारत को तवालत देना चाह रहे थे। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फिर क्यू लीग बनवाई। क्यू लीग में ये चौधरी शुजात हुसैन, मुशाहिद हुसैन वगैरह जितने ये लोग थे, ये उसमें शामिल हुए और वो राइट और लेफ़्ट हैंड जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बन गई थी ये जमात। उनके सदारत को एक सियासी जवाज़ फ़राहम करने के लिए
ایک ان کے ساتھ ہمارا پرسنل واقعہ تھا، چاغی آڈیٹوریم میں سن 2002 میں لیگل فریم ورک آرڈر پیش کرنے آئے تھے، 12 جرنیل ادھر موجود، یہ خود بھی وردی میں تھے، اور وہ آڈیٹوریم بھرا ہوا تھا، بین الاقوامی میڈیا کے لوگ بھی اس میں موجود تھے، اور اس دوران جنرل پرویز مشرف نے بڑی کوشش کی لوگوں کو کنونس کرنے کی کہ میں بہت نرم دل، معاف کرنے والا انسان ہوں، اور اسی دوران پھر ایک عرب صحافی تھے، انہوں نے اٹھ کے کہا کہ جی اسلام تو عفو کا درس دیتا ہے، یعنی معافی کا، تو آپ یہ جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ ان کی مراد تھی بینظیر بھٹو اور نواز شریف سے۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں تو بڑے کشادہ دل ہوں، مجھے کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، یہ تو عوام اور ان لیڈروں کے درمیان معاملہ ہے۔ تو بغیر باری کے، بغیر مائکروفون کے، چونکہ مجھے غصہ آ رہا تھا تو میں ایک دم کھڑا ہو گیا، میں نے اونچی آواز میں کہا کہ اگر لوگوں نے ان دونوں رہنماؤں کو دوبارہ منتخب کر لیا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو جناب اس پہ جنرل مشرف کا پارا چڑھ گیا، انتہائی غصے میں انہوں نے کہا کہ کیا آپ بھول گئے ہیں کہ ان لوگوں نے کتنی کرپشن کیا؟ کیا آپ بھول گئے ہیں کہ ان لوگوں نے کتنی خراب حکومت کاری کی ہے؟ کیا کیا پاکستان کے ساتھ انہوں نے کیا ہے؟ تو آپ کو پتہ نہیں؟ انہوں نے جب ایسے کیا تو ایک دم حال میں خاموشی، کہتے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ کا کیا مسئلہ ہے، آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اب میں نے کہا جی میں آپ کے ساتھ یہاں بحث نہیں کر سکتا۔ کہتے نہیں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آئی ایم آسکنگ یو واٹ از یور پرابلم۔ تو پھر میں نے کھڑے ہو کر کہا کہ جی پھر ایسے کرے کہ ان لیڈروں کو واپس آنے دیں، انتخابات میں حصہ لینے دیں، اور جب انتخابات میں حصہ لیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ عوام نے ان کو معاف کیا یا نہیں کیا۔ تو ساتھ ہی کسی نے ان کو ہلکا سا ہاتھ سے اشارہ کیا کہ اب جواب نہیں دینا، تو پھر وہ ایک دم پیچھے ہو کے انہوں نے کہا کہ چلیں ہم دیکھیں گے، جب کچھ عرصے میں اس پہ ہم دوبارہ غور کریں گے۔ پھر 2005 میں ایک پریس کانفرنس کے دوران جب شیخ رشید صاحب انفارمیشن منسٹر تھے، تو کسی نے بھارت کے حوالے سے ایک سوال ان سے پوچھا، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ہر معاملے میں بھارت کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، ہم خود اتنا بڑا ملک ہیں، ہمیں پراعتماد ہونا چاہیے۔ پھر میں نے ان سے سوال پوچھا اس فوراً بعد کہ یہ جو 23 مارچ کی پریڈ کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں، سڑکیں بند ہو جاتی ہیں، اسلام آباد کی سڑکوں پہ ٹینک اور آرمڈ وہیکلز گھوم رہی ہیں، عوام کے لیے اتنی پریشانی ہوتی ہے، تو اس کا ہم کوئی متبادل نہیں کر سکتے؟ تو مجھے پرویز مشرف کہتے ہیں کہ دیکھیں نا جی ہمارے پڑوس میں بھی تو پریڈیں ہوتی ہیں، وہاں بھی تو ہر سال ریپبلک ڈے منایا جاتا ہے۔ میں نے کہا جی ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ ہمیں بھارت کی مثال نہیں دینی چاہیے۔ تو شیخ رشید صاحب نے پریشان ہو گیا، امتیاز بس کرو۔ تو وہ معاملہ پھر ادھر ہی ختم ہو گیا۔ ایک اور واقعہ یہ تھا، ان کے ساتھ ملاقات تو نہیں تھی، لیکن کہ کس طرح چونکہ وہ امریکی اثر و نفوذ میں بہت آ گئے تھے، امریکہ کی بڑی خدمت انہوں نے کی تھی، تو 2008 میں جب انتخابات ہو گئے تو اس وقت ایک جون 2008 کی بات ہے، ہماری ایک امریکن ایمبیسڈر کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے دوران ظاہر ہے پرویز مشرف کے مستقبل کی بات ہو رہی تھی، تو امریکی سفیر نے کہا کہ نہیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے لیے ایک باعزت ان کی یہاں سے نکلنے کا رستہ تلاش کریں، یعنی وی آر لوکنگ فار این آنریبل ایگزٹ فار جنرل پرویز مشرف۔ تو میں نے انہیں کہا کہ ایمبیسڈر، اس ملک میں منتخب وزرائے اعظم کو ڈسمس کیا گیا ہے، ان کو پھانسیاں دی گئی ہیں، اور آپ ایک ڈکٹیٹر کو یہاں سے باعزت طور پہ نکلنے کا رستہ فراہم کر رہے ہیں، امریکہ کر رہا ہے۔ تو میرے ساتھ نجم سیٹھی صاحب بیٹھے ہوئے تھے، ایک اور صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے نجم سیٹھی صاحب نے ایک دم کہا کہ نہیں آئی تھنک وی شوڈ موو آن، اب ہمیں مشرف سے آگے کی سوچنی چاہیے۔ یعنی انہوں نے اس بات چیت کو مزید تلخ ہونے سے بچانے کے لیے نجم سیٹھی صاحب نے یہ فکرہ بولا۔ اس کے بعد کوئی 2-3 سال تک مجھ پہ پابندی لگ گئی، مجھے ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا گیا، میں پھر امریکی سفارت خانے کے ساتھ تعلقات میرے بالکل ختم ہو گئے تھے۔ یہ میں 2008 کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ تھا بحیثیت مجموعی جنرل پرویز مشرف، بڑے دبنگ تھے چونکہ کمانڈو ٹریننگ تھی ان کی، اور بڑے پراعتماد تھے، لیکن انہوں نے بہت خرابیاں بھی کی۔ جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو جو انہوں نے بنایا، تو اس کے پہلے چیئرمین کو انہوں نے کھلا ہاتھ دیا کہ آپ نے جو کرنا ہے کریں۔ انہوں نے بہت سارے بڑے بزنس مین کو گرفتار کر لیا، اور پھر شکایتیں آنی شروع ہوئیں تو ان کو کہا کہ نہیں اس پہ ہاتھ ہولا رکھیں، اس پہ ہاتھ ہلکا رکھیں۔ تو پھر جنرل امجد نے 1 سال کے بعد ہی، حالانکہ انہوں نے بڑی سخت محنت کی، رات 12-1 بجے تک وہ کام کرتے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ مجھے اس ذمہ داری سے سبکدوش کر دیں۔ ساتھ میں انہوں نے یہ مشورہ دیا جنرل پرویز مشرف کو کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو بند کر دیں، کیونکہ مستقبل میں یہ
سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوگا، انتقام کے لیے استعمال ہوگا. لیکن جنرل پرویز مشرف نے نہیں مانی، ان کی جگہ خالد مقبول کو لایا گیا. خالد مقبول صاحب نے آتے ہی کہا کہ ہم بزنس فرینڈلی پالیسیاں ابھی اختیار کریں گے. اور جو جنرل امجد نے کہا تھا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے حوالے سے، وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ کس طرح یہ ادارہ بار بار سیاسی انتقام کے لیے، سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے.